कसूर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर उसामा अहमद मनसब रिपोर्ट कर रहे हैं। थाना सिटी ए डिवीज़न पुलिस के SHO आसिफ जावेद खान ने डकैत गैंग के 4 डाकुओं को सरगना समेत गिरफ्तार कर लिया। 4 रुकनी डकैत गैंग जिनमें सफियान, अली हमजा, आसिफ और मोहम्मद असलम शामिल हैं, जिनका ताल्लुक कसूर से है। मुलजिम से 10 मोटरसाइकिल, 7 राहसनी वगैरह ट्रेस कर लिए गए हैं, जबकि मुलजमान मुतअद्दिद मुकदमात में मतलूब थे। मुलजमान से लाखों रुपए नकदी और दूसरा लूटा गया माल मसरूका भी बरामद कर लिया गया और मज़ीद तफ्तीश जारी है। खबर शामिल करते हैं वज़ीराबाद से। थाना सदर के इलाका में मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों का सिलसिला थम न सका। गुलाम गौस भट्ट की मोटरसाइकिल मेडिकल स्टोर के बाहर से गायब। CCTV फुटेज में मोटरसाइकिल चोर चोरी करते हुए वाजिया देखा जा सकता है। तफसीलात के मुताबिक दोपहर 3 बजे वज़ीराबाद कार्डियोलॉजी GT रोड पर वाक़या प्लस फार्मेसी पर गुलाम गौस नामी शहरी दवाई लेने के लिए मोटरसाइकिल दुकान के बाहर खड़ी करके दुकान में दाखिल हो गया। दवाई लेने के बाद बाहर आया तो मोटरसाइकिल गायब थी। गुलाम गौस ने पुलिस को इत्तला करते हुए थाना सदर पुलिस में नामालूम चोर के खिलाफ दुकान में मौजूद कैमरों की मदद से वीडियोस और दरख्वास्त गुजार दी गई। थाना सदर वज़ीराबाद पुलिस ने FIR दर्ज करके चोर की तलाश शुरू कर दी। हैदराबाद से खबर शामिल करते हैं। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर तैमूर बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक जिला सजावल में पुलिस की अहम कार्रवाई। सजावल पुलिस ने 2 गैर मुल्की अफगान बाशिंदों को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार अफगान बाशिंदों में खालिद दाद खान काकड़ और मोहम्मद रहीम सलेमान खेल शामिल हैं। गिरफ्तार अफगान बाशिंदों के पास कोई भी कानूनी कवायद मौजूद नहीं थे। गिरफ्तार गैर मुल्कियों के खिलाफ फौरन एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। शेखपुरा से एक अहम खबर से आगाह करते हैं चलें। शेखपुरा मदर एंड चिल्ड्रन केयर अस्पताल इमरजेंसी वार्ड से अमला गायब। CO हेल्थ और नर्सिंग सुपरिटेंडेंट के सख्त इकदामात के बावजूद स्टाफ गायब। इमरजेंसी वार्ड में नर्सिंग स्टाफ अपनी सीट पर मौजूद नहीं। डिप्टी कमिश्नर तस्वीरों की हद तक महदूद। दूर दराज से आए हुए मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मजीद जानते हैं वहाँ मौजूद अपने नुमाइंदे जुहेब सलीम से। जी जुहेब, आगाह कीजिएगा। शेखपुरा के सबसे बड़े मदर एंड चिल्ड्रन केयर अस्पताल में जो अमला है और स्टाफ नर्सिस हैं, इनका ड्यूटी से गायब रहना मामूल बन चुका है। चंद रोज़ पहले DC शेखपुरा और CO हेल्थ को जो है वो इस हवाले से आगाह भी किया गया था, लेकिन उनकी जानिब से कोई भी कार्रवाई जो है वो अमल में नहीं लाई गई। शेखपुरा के सबसे बड़े मदर एंड चिल्ड्रन केयर अस्पताल में दूर दराज से जो आए लोग हैं, उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। लोगों का कहना है कि हम जब भी अस्पताल आते हैं तो यहाँ पे स्टाफ और नर्सें जो हैं वो मौजूद ही नहीं होती। अगर वो मौजूद होती हैं तो वो इंतहाई बदतमीज़ी से पेश आती हैं। हमारा आला हुकाम से मुतालबा है कि इनकी जो ड्यूटियाँ हैं कम से कम उनको चेक किया जाए, ताकि हमें ये सहूलियात जो हैं ये मुयस्सर की जाएँ। जी और शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खान थाना काला शाहदन लुंड में पुलिस मुकाबले के दौरान एक डाकू हलाक। DPO अहमद मोहिउद्दीन खुद मौके पर मौजूद मुकाबले को खुद लीड कर रहे हैं। मुकाबले में हलाक होने वाले डाकू और इसके साथियों ने पुलिस एहलकार सब इंस्पेक्टर रिजवान महबूब को शहीद, जबकि इकबाल, ASI ताहिर सईद, HC और कांस्टेबल मजहर को जख्मी कर दिया था, जिस पर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर फरार होने वाले डाकुओं को घेरा में ले लिया। DPO अहमद मोहिउद्दीन खुद मौके पर मौजूद हैं। काफी देर तक पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला जारी रहा। दौरान मुकाबला एक डाकू हलाक हो गया, जबकि दीगर से मुकाबला जारी है। गाजी खान पुलिस के जवानों के हौसले बुलंद हैं। हलाक होने वाले डाकुओं की शिनाख्त की जा रही है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम मियां चन्नू से ताल्लुक रखने वाले दयानतदार कंप्लायंस मॉनिटरिंग ऑफिसर नुमान नवाज भी गरीबों की मदद के लिए मैदान में आ गए। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दयानतदार ऑफिसर नुमान नवाज ने गरीबों और मजदूरों के दर्द को समझते हुए चक नंबर 9515L में रजिस्ट्रेशन कैंप लगाया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जी अस्सलाम वालेकुम। आज बेनजीर इनकम सपोर्ट ऑफिस मियां चन्नू की तरफ से गवर्नमेंट हाई स्कूल 9515L में BISP रजिस्ट्रेशन कैंप का इनकाद किया गया, जिसमें गरीब, नादार, मस्कीन और 7 बेवाओं और 7 डिसेबल पर्सन जिनको दफ्तर ले जाने वाला कोई नहीं था, उनके लिए ये रजिस्ट्रेशन कैंप का इनकाद किया गया। क्योंकि दफ्तर में लिमिटेड सर्वे और स्पेसिफिक सर्वे होने की वजह से वहाँ पे महदूद वसाइल की वजह से वहाँ पे सर्वे करना पॉसिबल नहीं है इतने, तो उनको उनकी मुश्किलात को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैंप का इनकाद किया गया, ताकि जो दूर दराज इलाके से आने वाली औरतें हैं उनको सहूलियात और उनको आसानी के साथ उनको सर्वे किया जा सके, और इसमें बगैर किसी सिफारिश के और बगैर किसी अपना जो फील्ड में हमें काफ़ी
سننے کو ملتا ہے کہ رشوت لی جا رہی ہے اور یہ وہ. ہم ان کو ساری ساتھ چیکنگ بھی کر رہے ہیں تاکہ کیونکہ اس سے ہمارے ادارے کی بدنامی ہو رہی ہے اور اس میں ہم اسی چیز پر نظر بھی رکھے ہوئے ہیں اور اس میں بغیر کسی سفارش کے بغیر کسی پیسوں کے سروے کیا جا رہا ہے. کیونکہ فیلڈ میں ہمیں کافی ٹیمیں ملتی ہیں جو گاؤں میں چلی جاتی ہیں, سروے کرتی ہیں, اپنا کسی ڈیرے پہ بیٹھ جاتی ہیں, تو وہ ساری فیک ہے. دفتر کی طرف سے صرف ایک ہی اپنا فیلڈ میں سروے کیا جا رہا ہے. تو عوام سے التماس ہے کہ ان چیزوں پہ بڑی نظر رکھی جائے, جو فیک ہیں اور ریئل ہیں ان کو نظر رکھی جائے. اگر کسی سے کہیں سے شکایت مل رہی ہے تو آفس میں فوراً اطلاع دی جائے. شکریہ. حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں. ڈسٹرکٹ رپورٹر تیمور بلوچ کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل ستائی سٹی کے چیئرمین ارشد عرف گڈو مری نے نیشنل پریس کلب حیدرآباد پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ عام انتخابات میں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم پاکستان ہوں گے. پاکستان پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے یونین کونسل ستائی سٹی کے چیئرمین ارشد عرف گڈو مری نے یو سی کے وائس چیئرمین کامران قریشی, جنرل کونسل فرحان شیخ, جنرل کونسلر جاوید گاہو اور رحیم عمرانی کے ہمراہ نیشنل پریس کلب حیدرآباد میں میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری نے ان پر اعتماد کیا ہے اور وہ ان کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے. جو بھی سرکاری پیسہ ہے وہ اپنے علاقے پر خرچ کریں گے. اگر ہم کرپشن کریں تو آڈٹ آفیسر ہمارے خلاف انکوائری کریں. انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور آصف زرداری کا یہی ویژن ہے کہ لوگ خوشحال ہوں. ہمیں امید ہے کہ لوگ پیپلز پارٹی کو ووٹ بھی دیں گے اور بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پورے پاکستان سے پیپلز پارٹی کامیابی حاصل کرے گی اور یہ ایک سرپرائز ہوگا. ہم نیشنل پریس کلب کے شکر گزار ہیں جو آپ نے ہمیں موقع دیا اور ہمیں خوشی ہے کہ آپ سب دوستوں سے میری ملاقات ہوئی. ہمارے یو سی کے چیئرمین وائس چیئرمین کونسلرز کی ملاقات ہوئی. ہمیں پیپلز پارٹی نے ٹکٹ دیے لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے. جب ہم لوگوں کی خدمت کرنے آئیں تو جب ہم نہیں کھائیں گے تو ہم کسی کو کھانے بھی نہیں دیں گے. اب پہلے جو کچھ بھی ہوتا رہا ہے ان کے اوپر انکوائریاں بھی چل رہی ہیں. ہم نہیں چاہیں گے کہ ہمارے اوپر کوئی داغ آئے. میں آپ کے میڈیا کو واضح کروں, آج بھی جو ہمارے پاس اسٹاف ہے اس کی تنخواہیں رکی ہوئی ہیں. اب بتاؤ کہ مجھے کہ پیون کی تنخواہ ہے 40,000 یا 35,000, کسی کی تنخواہ ہے, کسی کی 50,000 تنخواہ ہے, وہ روکی ہوئی ہے. ہمارے کو فنڈ آ رہا ہے 5 لاکھ. 5 لاکھ فنڈ میں سے 2.5 لاکھ روپیہ ہمارا چلا جاتا ہے تنخواہوں میں. 30 سے 40,000 ہمارا ایف بی آر ٹیکس سے اور انکم ٹیکس یہ وہ کٹ جاتا ہے. 3 لاکھ ہمارے سمجھو یہ چلے گئے 3 لاکھ 10-20,000 روپے. باقی ہمیں یو سی میں بچتا ہے 1,70,000 یا 80,000. بلاول بھٹو نے ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے, ہم اس اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے. ہم جو بھی سرکاری پیسہ ہے وہ ہم اپنے علاقے پہ خرچ کریں گے. ہاں ہم کرپشن کریں, آڈٹ آفیسر کو ہم چیلنج کرتے ہیں ہمارے خلاف انکوائری کریں. فقیر کا پیڑ ہوا یا گرو نگر چوک ہوا, یہ یو سی میری ہی لگتی ہے. مین ایشو ہے عوام بھی ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہی ہے. عوام کیا کرتی ہے, مچھی مارکیٹ ہے یا جو بھی دکاندار ہیں وہ اپنا کچرا بوریوں میں باندھ کے وہ نالے میں ڈال دیتے ہیں. اس کی وجہ سے نالا بلاک ہو جاتا ہے. دوسری بات کہ نالے کے اوپر تقریباً انکروچمنٹ ہو گئی ہے. اب لوگوں نے گھر بنا دیے ہیں, کسی کے گھر کو ہم انکروچمنٹ کو بھی ہاتھ لگاتے ہیں تو لوگ شور کرنا شروع کر دیتے ہیں. بڑا مسئلہ ہمارے ساتھ یہ بھی ہے, اندر گاڑی جانے کی وہ نہیں ہے, ویکسیلیٹر بھی نہیں جا سکتا ہے. اتنا بڑا پرابلم ہے کہ اس کو صفا کرنے کے لیے بھی ہمارے پاس, ہم سوچ رہے ہیں کہ اس کو صفائی کرائیں کیسے. صرف اوڈین سنیما سے لے کے گرو نگر تک تو صاف ہو سکتا ہے. اس کے بعد آپ شہر میں ہی رہتے ہیں, آپ شہر کے رہنے والے ہیں, آپ کو پتہ ہوگا کہ اندر چنچی بھی نہیں جا سکتی ہے. تو لوگوں نے ایسا اشر کر دیا ہے کہ پچھلے 30-35 سالوں میں اس پہ کسی نے روکا نہیں تو یہی نالا ہوتا تھا. یہیں سے ہم چھوٹے ہوتے تھے کہ گاڑیاں بھی آتی جاتی تھی. جب ٹرکیں ہوتی تھی, ٹرک کچرا اٹھاتی تھی تو وہ ٹرکیں ادھر سے ہی گزرتی تھی. غریب عوام پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے. کاروباری حضرات بھی ہیں, جو بھی ہیں لوگ, ان سب کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت آتی ہے تو روزگار بھی ملتا ہے, بے روزگاری بھی ختم ہوتی ہے, مزدور بھی خوش ہوتا ہے اور بزنس مین بھی خوش ہوتا ہے. کیونکہ ہمارے دور میں پیپلز پارٹی کے پاکستان بلاول بھٹو چیئرمین صاحب کا یہی ویژن ہے اور آصف علی زرداری صاحب کا کہ لوگ خوشحال ہوں. اور ہمیں امید ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو لوگ بھرپور
वोट भी डालेंगे और इंशाअल्लाह हम पूरे पाकिस्तान से पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो चेयरमैन की क़यादत में कामयाबी हासिल करेगी। ये एक सरप्राइज़ होगा। मियां चन्नू थाना सदर SHO ने DSP सलीम रथ के अहकामात हवा में उड़ा दिए। जंडियाली बंगला के सहाफ़ियों के खिलाफ बिना तहकीक झूठा मुकदमा दर्ज। जंडियाली बंगला के मुकामी सहाफ़ियों को अहलियान इलाका ने मुतअद्दिद बार शिकायत की कि चक नंबर 5715L का स्कूल स्टाफ बच्चों को पढ़ाने की बजाय ज़ाती काम करवाता है, जिस पर मुकामी सहाफ़ियों ने हेड मिस्ट्रेस के शोहर इमदाद हुसैन वल्द खुर्शीद सोतरक से शिकायत की और इस्लाह अहवाल का मुतालबा किया, जिस पर हेड मिस्ट्रेस का शोहर सहाफ़ियों और शहरियों को साथ लेकर स्कूल का मुआयना करने ले गया। हेड मिस्ट्रेस के खावंद की मौजूदगी में स्कूल स्टाफ ने एहसन तरीके से स्कूल का मुआयना करवाया। जब हेड मिस्ट्रेस से बच्चों को तालीम नाकिस दिए जाने और बच्चों से ज़ाती काम करवाने के बारे में सवालात किए तो मोहतरमा गुस्से में आ गई और सबको स्कूल से निकल जाने का हुक्म दे दिया और अगले रोज़ ही टाउट किस्म के नाम नहाद मीडिया के नुमाइंदों से मिलकर एक झूठी और मनगढ़ंत दरख्वास्त DSP सलीम रथ को दे दी, जिस पर सहाफ़ियों के वफ्द और दर्जनों अहलियान दिया ने DSP को तमाम हालात से आगाह किया, जिस पर DSP सलीम रथ ने सहाफ़ियों को इंसाफ की यकीन दहानी करवाई। DSP चौधरी जावेद अब्बास की वालदा मोहतरमा की कुलख्वानी में सैकड़ों अफराद की शिरकत। सादिक अब्बास से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मिलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल भट्टा वाहन मौजा कोट मेहताब चक नंबर अलिफ 21 की मारूफ शख्सियात हाजी अब्बास आसिफ की अहलिया चौधरी सदीक अब्बास, चौधरी तजम्मुल अब्बास और DSP पंजाब पुलिस इस्लामाबाद चौधरी जावेद अब्बास की वालदा मोहतरमा जो कि गुज़िश्ता रोज़ रज़ाई इलाही से वफ़ात पा गई थी, मरहुमा की रूह के साले सवाब के लिए कुरान ख्वानी और कुल ख्वानी उनके आबाई चक 21 अलिफ में अदा कर दी गई, जिसमें ज़िले भर से सियासी समाजी शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कुलख्वानी में इज्तिमाई दुआ पीर सैयद अमजद हुसैन शाह गिलानी ने करवाई। सिंध पंजाब से आने वाले रिश्तेदार दोस्त अहबाब ने चौधरी सदीक अब्बास, चौधरी तजम्मुल अब्बास और चौधरी जावेद अब्बास से इनकी वालदा की वफ़ात पर गहरे दुख और गम का इज़हार किया और मरहुमा की मग़फ़िरत और दर्जात बुलंदी के लिए दुआ मांगी गई। चौधरी अली अहमद रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो गए। दावत वलीमा में अहम शख्सियात की शिरकत। सादिक अब्बास से खबर देते चले जाम तालिब हुसैन मिलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसल भट्टा वाहन चौक शहबाजपुर की मारूफ शख्सियत चौधरी मुनीर अहमद जट के फरजंद चौधरी मोहम्मद अहमद मुनीर के छोटे भाई रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो गए, जिनकी दावत वलीमा की पुरवकार तकरीब गुज़िश्ता रात एम्पायर मार्ट की मैरिज हॉल सादिकाबाद में मुनक़िद हुई, जिसमें मौलवी अज़ीर तारिक चौहान, सरदार जाम गुलाम सफदर वासा, मलिक मोहम्मद अहमद दर्ग, चौधरी सफदर अली, मलिक बासित, जाम आशिक भारा, जाम नवाज कफूर, मौलवी मारूफ पीर सैयद अमजद हुसैन शाह, पीर सैयद साजिद हुसैन शाह, मलिक ज़हीर एडवोकेट, मलिक मुनीर खोखर, चौधरी आलमगीर, चौधरी नज़ीर हुसैन, चौधरी तनवीर हुसैन, जाम आशिक भारा, जाम वज़ीर अहमद, चौधरी ज़ुहैब, चौधरी वकास, चौधरी शबीर जट, चौधरी नदीम जट, सैयद शम्स शाह, मियां मुजफ्फर अली, चौधरी लियाकत अली समेत सिंध और पंजाब से रिश्तेदार दोस्त अहबाब और अहम सियासी समाजी शख्सियात ने कसीर तादाद में शिरकत की और दुल्हा चौधरी अली अहमद और इनके वालिद चौधरी मुनीर अहमद को शादी की मुबारकबाद दी और खुशी का इजहार किया। खबर शामिल करते हैं फयाज खोसा डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की इस रिपोर्ट में। डेरा गाजी खां शहीद सब इंस्पेक्टर रिजवान महबूब की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स डेरा गाजी खां में अदा कर दी गई। कौमी परचम में लिपटे शहीद के जस्ते खाकी को पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश की। नमाज जनाजा में DPO अहमद महिउद्दीन, SP इन्वेस्टिगेशन बख्तियार अहमद शरीक, नमाज जनाजा में कमिश्नर डॉक्टर नासिर महमूद बशीर शरीक, नमाज जनाजा में डिप्टी कमिश्नर DG खान मेहर शाह जमान लक नमाज जनाजा में शरीक, नमाज जनाजा में ASP रहमतुल्लाह, DSP फारूक, DSP अरशद रिंद शरीक, नमाज जनाजा में AC सदर उस्मान गनी, COMC कोट छुटा जवाद गोंदल शरीक, नमाज जनाजा में पुलिस मुलाजमीन और अफसरान बड़ी तादाद में शरीक, नमाज जनाजा में शहीद के अहले खाना और रिश्तेदार शरीक, पुलिस अफसरान, मीडिया नुमाइंदान, वकला, सियासी समाजी शख्सियात समेत शहरियों की कसीर तादाद में शिरकत। नमाज जनाजा मौलाना जमाल अब्दुल नासिर ने पढ़ाई। कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर, DPO और दीगर ने शहीद के जस्ते खाकी पर फूल चढ़ाए और बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की। DPO का शहीद को खराज तहसीन पेश। शहीद का खून किसी सूरत रायगा नहीं जाएगा।
خبر شامل کرتے ہیں سکھر سے۔ سکھر پولیس کی نااہلی، سکھر کے سینئر صحافی شہید جان محمد مہر کے اصل قاتلوں کو 90 روز گزرنے کے بعد بھی گرفتار نہ کیا گیا۔ صحافیوں میں شدید غم و غصہ، احتجاجی تحریک جاری، قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ کر دیا۔ سکھر یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے سکھر کے سینئر صحافی شہید جان محمد مہر کے حقیقی قاتلوں کی عدم گرفتاری پر سکھر پریس کلب کے باہر SUJ کے سیکرٹری سید احکر شاہ کی قیادت میں احتجاجی علامتی بھوک ہڑتال 90 روز بھی جاری رہی اور اصل قاتلوں کی گرفتاری کے لیے شدید نعرے لگائے گئے۔ اس موقع پر پریس کلب کے جنرل سیکرٹری شہزاد تابانی، سلیم سہوتو، جلال الدین بھائیو، سہرش کھوکھر، عمر سومرو، جانزے وسیر، محمد رضوان صدیقی، صلاح الدین قریشی، یار محمد سومرو، مجیب ورین، اظہر دایو، دیدار انر، ابراہیم سومرانی اور دیگر نے شرکت کی۔ شریک رہنماؤں نے کہا ہے کہ 90 دن گزرنے کے باوجود قاتل پولیس کی گرفت سے باہر ہیں، جو کہ افسوسناک امر ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ شہید جان محمد مہر کے اصل قاتلوں کو فی الفور گرفتار کر کے قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ احتجاج میں ارشاد GM، شیخ نیاز حسین، ابو پوٹو، اصغر علی عباسی، دانش زیدی، محمد علی سولنگی، عمران شیخ، محمد اسلم دایو، نادر سنجرانی، سجاد سنجرانی، آصف عباسی سمیت پیپلز پارٹی لیڈیز ونگ کے رہنما ناہید سومرو، غزالہ انجم، غزارہ جمال، زینت شہناز شیخ، ایڈوکیٹ فرح بلوچ، خالدہ صدیقی، نجمہ قریشی اور دیگر نے شرکت کی اور صحافیوں سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ سکھر کے شہید صحافی جان محمد مہر کے اصل قاتلوں کو فی الفور گرفتار کیا جائے تاکہ صحافیوں اور سوگوار خاندان کی بے چینی ختم ہو سکے۔ شہباز صابری کی رپورٹ کے مطابق پیارے بھائی معروف قانون امیدوار برائے سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن لاہور قادر بخش ایڈوکیٹ کی ہمراہ سابق سول جج معروف قانون دان خرم خان ورک ایڈوکیٹ ہائی کورٹ آج کوٹ مومن بار میں آمد۔ اس موقع پر سابق صدر بار کورٹ مومن مہر محمد جہانگیر لک، ایڈوکیٹ سابق صدر چودھری سجاد حیدر ورائش، ایڈوکیٹ سابق صدر بار کورٹ مومن مصطفیٰ خان، ایڈوکیٹ صدر بار کورٹ مومن مہر سیف اللہ لک، ایڈوکیٹ سابق صدر بار کورٹ مہر حامد مختار، ایڈوکیٹ سیکرٹری بار کورٹ مومن ملک علی رضوان نسوانہ، سابق سیکرٹری میاں عبدالقیوم، ایڈوکیٹ ملک سجاد، سیکرٹری بار کورٹ مومن ملک علی رضوان، ایڈوکیٹ سابق سیکرٹری میاں عبدالقیوم، ایڈوکیٹ ملک ساجد، ایڈوکیٹ اور دیگر وکلاء کی کثیر تعداد نے معزز مہمانوں کا بھرپور استقبال کیا۔ کورٹ مومن کچہری میں آفس ٹو آفس وکلاء سے ملاقاتیں کی۔ وکلاء نے انتہائی گرم جوشی سے استقبال کیا اور مکمل ووٹ اور سپورٹ کا عزم کیا۔ شہباز صابری کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر کورٹ مومن چودھری رب نواز چدھر نے مورخہ کو اپنی عدالت کے ایک مقدمہ میں 2 فریقین کے درمیان زمین کا تنازع ہے کہ شواہد اکٹھے کرنے کے لیے متعلقہ پٹواری مار ایونیو ریکارڈ اور چند معززین دریا کے ہمراہ موضع چکخانہ کا دورہ کیا تاکہ انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے اور جائز حقداران کو ان کا حق دینے کے لیے مقدمہ ذاکہ میرٹ پر فیصلہ کیا جا سکے۔ کوٹہ سے خبر شامل کرتے ہیں شہباز خان سے۔ کوٹہ تھل جیپ ریلی حادثہ، تھل جیپ ریلی اختتامی پوائنٹ سے 300 میٹر پہلے گاڑی کو حادثہ۔ پولیس کی بھاری نفری نے 3 منٹ میں ڈرائیور کو ریسکیو کر کے گاڑی کو ٹریک سے ہٹا کر ٹریک کلیئر کروا دیا۔ SDPO سنانوا طاہر اعجاز اور DSP ہیڈ کوارٹرز نے اطلاع پر پولیس کی بھاری نفری ہمراہ رسپونڈ کیا۔ ریسکیو 1122 کے ساتھ ڈرائیور کو ریسکیو کیا اور فوری طور ٹریک پر الٹ جانے والی گاڑی سے بلاک شدہ ٹریک کو اوپن کروا لیا اور تیز سپیڈ آنے والی گاڑیوں کو کسی بھی دوسرے حادثے سے بچا لیا۔ خبر شامل کرتے ہیں پتوکی سے۔ ہمارے تحصیل رپورٹر ذیشان منہاس کی رپورٹ کے مطابق پتوکی کے نواحی علاقہ ہنجائے کلاں سمیت درجنوں علاقوں کی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ 15 گھنٹے سے تجاوز کر گئی۔ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ دوسری طرف لائن سپرنٹینڈنٹ کی سرعام مبینہ کرپشن، شہری خوار ہونے لگے۔ پتوکی کے نواحی علاقہ ہنجائے کلاں سمیت درجنوں علاقوں کی بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ 15 گھنٹے سے تجاوز کر گئی، جس سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مسجدوں گھروں میں پانی ختم، نمازیوں کو نماز کی ادائیگی میں بھی مشکلات۔ دوسری جانب شہریوں نے لائن سپرنٹینڈنٹ طارق پر الزام لگایا کہ ٹرانسفارمر خراب ہو جائے تو مستری کی قیمت اور نئے ٹرانسفارمر پر گودام انچارج کے نام کے پیسے مانگتا ہے۔ جو پیسے نہ دے ان کے علاقوں کی بجلی منقطع کر کے مجبور کیا جاتا ہے۔ پیسے دے۔ شہریوں نے احتجاج کرتے ہوئے بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خاتمہ اور لائن سپرنٹینڈنٹ طارق کی مبینہ کرپشن پر وزیر پانی اور بجلی چیف لیسکو سے نوٹس کا مطالبہ کیا ہے۔
خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے، جہاں سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف میر قمر بلوچ کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ کیڈٹ کالج جہلم کے طالب علم نے گائے کے چھوٹے بچڑے کی سالگرہ منانے کے لیے کیک کاٹ کر اور سیلفی لے کر جانوروں سے محبت کی ایک انوکھی مثال قائم کر دی۔ لاڑکانہ اس سلسلے میں لاڑکانہ شہر کے علاقہ پیر شیر روڈ کے رہائش اور کیڈٹ کالج جہلم سے تعلیم یافتہ نوجوان افسر جتوئی نے اپنی مویشی صحن میں کیپری نامی گائے کی بچڑے کی 1 سالہ سالگرہ کی خوشی میں بچڑے کی سالگرہ منائی کوٹھائی، جس میں طالب علم نے سیلفی لی اور بچڑے کو اس کی سالگرہ کی مبارکباد دینے کے لیے ایک ویڈیو بنائی۔ اس حوالے سے طالب علم افسر جتوئی کا کہنا تھا کہ میں نے کیڈٹ کالج جہلم سے تعلیم حاصل کی ہے۔ ننھے بچڑے کی سالگرہ منانے کا مقصد اس سے محبت کا اظہار ہے۔ انہوں نے کہا کہ کیپری گبو میرے اچھے دوست ہیں جو مجھ سے غیر مشروط محبت کرتے ہیں۔ میں نے 1 سال بعد اس کے ساتھ ان کی سالگرہ منائی۔ شہباز صابری اسسٹنٹ کمشنر نواز چودھر صاحب کی توجہ ایک مسئلے کی طرف مبذول کروانا چاہتے ہیں۔ آپ کی محبت سے ماشاءاللہ شہر کے کافی روڈ کارپیٹ ہو گئے ہیں۔ بھلوار روڈ اور مڈ روڈ رہ گیا ہے، وہ بھی کچھ عرصے تک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ دھند اور سموک کا موسم شروع ہو گیا ہے۔ شہر کی مین انٹرنس نادرا دفتر کے پاس سین نالے کی پل کے دونوں اطراف حفاظتی دیوار نہیں اور ساتھ قبرستان کی دیوار کے ساتھ کوئی ٹریفک ریفلیکٹر نہیں لگے ہوئے۔ دھند اور سموک کا موسم ہے، خدا نہ کرے اس سے پہلے کہ کوئی بڑا حادثہ رونما ہو، ایمرجنسی کی صورتحال میں سین نالے کے پل پر دونوں سائڈ پر حفاظتی دیوار اور ساتھ ہی چندن شاہ قبرستان کی دیوار کے ساتھ کچھ ٹریفک کے لیے ریفلیکٹر لگوائے جائیں۔ اہلیان کوٹ مومن خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ ہمارے بیورو چیف کراچی عرفان مری کے مطابق ایس ایس پی ویسٹ محظور علی کی زیر نگرانی گلشن ممار کے علاقے افغان کیمپ میں سرچ آپریشن انٹیلیجنس بنیادوں پر افغان کیمپ بلاک ٹی میں غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو ڈیٹین کرنے کے لیے کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران دروازوں پر دستک کر کے 300 سے زائد گھروں کی تلاشی لی گئی اور 18 غیر قانونی غیر ملکیوں کو ڈیٹین کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران بائیو میٹرک تلاش ڈیوائس اور SVAS ڈیوائس کی مدد سے متعدد مشتبہ افراد کی تصدیق کی گئی۔ حکومت پاکستان کی پالیسی کے مطابق ضلع ویسٹ میں بھی غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کو ڈیٹین کرنے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے۔ مختلف اوقات میں ضلع کے مختلف علاقوں میں کو سرچ آپریشن کیے جائیں گے۔